الرحمن الرحیم، سید حسین علی شاہ، ایس ایچ او تھانہ سول لائن مظفر گڑھ۔ آج میں نے مستقیم ساجد سب انسپکٹر صاحب، مبشر حسن سب انسپکٹر صاحب، نذیر احمد اے ایس آئی اور اسپیشل ٹیم کے دیگر ملازمان کے ہمراہ مخبر کی اطلاع پر کامیاب کارروائی کرتے ہوئے ولایتی شراب کی بڑی کھیپ قبضہ پولیس میں لے لی اور ایک کس ملزم بھی گرفتار کر لیا گیا، جبکہ تین کس ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ رکشہ پر لوڈ یہ ولایتی شراب کی بھاری کھیپ پکڑی گئی ہے۔ ایک کس ملزم محمد صادق بھی گرفتار کر لیا گیا ہے موقع سے، جبکہ زوار حسین، بگا بلوچ اور وارث مسیح یہ موقع سے بھاگ جانے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی کارروائی کی ہے تھانہ سول لائن نے۔ میں اپنی ٹیم کو اس کامیاب کارروائی پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی کریمنلز کے خلاف ایسے ہی مؤثر کارروائیاں جاری رہیں گی۔ تھینک یو۔